حاضرين المحترم،
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. نذير يعني ڈرانے والے، چوکنا کرنے والے، خوف زدہ کرنے والے. کون سی چیز سے؟ غفلت سے، انکار سے، تکذیب سے، سرکشی سے، مخالفت سے، عذاب سے، عتاب سے، ان ساری چیزوں سے ڈرانے والے. اور نذیر کا مطلب یہ ہے جیسا کہ لغت میں آیا ہے، اگر ہم صرف لغوی اس معنی کو سمجھیے تو اللہ کے رسول کی حیثیت اور عظمت ہمیں پورے طور پر سمجھ میں آ جائے. لغت القرآن میں نذیر کے معنی یہ بیان کیے گئے ہیں کہ نذیر وہ انسان، وہ شخص جو انسانوں کو ان کے ہونے والے نقصان سے قبل از وقت آگاہ کر دے، وقت سے بہت پہلے بھی آگاہ کر دے، متوقع کر دے، ڈرانے کو وہ نذیر ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حیثیت کو جانیے کہ آپ 1400 برس قبل ہی بہت ساری باتوں سے متوقع کر دیے ہیں، چلاتا ہے سسٹم کو چلانا.
کہ رسول کی مدد کرو اور ان کی عظمت اور عزت توقیر کرو. دوسرا حکم کیا ہے کہ رسول کی عزت و توقیر کرو، عظمت کرو اور ان کی مدد کرو. اور تیسرا حکم یہ ہے کہ وہ تو سب بھی ہو اللہ کی تسبیح بکرۃ و عصیہ صبح و شام. یعنی اللہ سوال یہ
شاهد بنا کر بھیجا ہے، مبشر بنا کر بھیجا ہے، نذیر بنا کر بھیجا ہے، اب جب مقام بتا کر دیا گیا تو اس کے بعد پہلا حکم یہ دیا گیا کہ تم اللہ اور اس کے رسول پر کما تو ہو ایمان لاؤ، لتؤمنوا باللہ ورسول وتعزروه وتوقروه، اس کے بعد دوسرا حکم یہ ہے کہ تم کی مدد کرو اور ان کی عزت اور توقیر کرو، مقام اور مرتبے کے مقابل کرو، اور اس کے بعد تیسرا حکم یہ ہے کہ کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عام لوگوں کی طرح
Yeah.